10वीं जमात के तलबा और तालिबात, उर्दू सफ़र में आप सबका इस्तकबाल है। आपके बोर्ड्स शुरू हो गए हैं, उर्दू का पेपर आने वाला है। आज हम आपको बताएंगे कि उर्दू का पेपर आपको किस तरीके से करना है, अच्छा करना है, साफ़ करना है, राइटिंग अच्छी करनी है। और सबसे पहले ये कि पेपर को ध्यान से पढ़ना है, ठीक है। ये हम आपको टिप्स और ट्रिक्स बता रहे हैं जिससे आपके अच्छे नंबर आ सकते हैं। पेपर शुरू करने से पहले पूरा पेपर बहुत ध्यान से पढ़िए और आसान सवाल जो आपको अच्छी तरह से याद हैं वो पहले करिए। और राइटिंग भी अच्छी होनी चाहिए क्योंकि राइटिंग का बहुत ज़्यादा इम्प्रेशन पड़ता है। और हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि पेपर में किस तरह के सवालात होंगे, कैसा पेपर होगा। आपको आइडिया हो जाएगा तो आपको आसानी होगी। सबसे पहले आपका जो है ये 3 घंटे का पेपर होगा। कुल नंबर 80 होंगे और हिस्सा अलिफ जो होगा उसमें इबारत फ़हमी और शेर फ़हमी यानी कि रीडिंग एंड कॉम्प्रीहेंशन होगा। उसमें कोई भी पैराग्राफ लिखा होता है जो आपको पढ़ना होता है। फ़हमी का मतलब है समझना, इबारत को समझना और उसके बारे में फिर सवाल लिखे हुए होंगे। इसी तरह शेर होगा और शेर भी जो है आपको पहले पढ़ के फिर समझ के फिर उसके जवाब देने होंगे। ये होगा अनसीन पैसेज में से होगा जो आपकी किताब में से नहीं आएगा, और सीन पैसेज यानी जो आपकी किताब में से कोर्स में से आएगा, ठीक है। इसमें से फिर आपके सवालात होंगे और उसके जवाब आपको लिखने होंगे। एक एक जुमले पर भी लिख सकते हैं और उसके बाद जो है वो मल्टीपल चॉइस वाले भी सवाल होंगे, ठीक है। और उसके बाद हिस्सा बे जो होगा उसमें तहरीरी महारत यानी राइटिंग स्किल देखी जाएगी कि आप किस तरह लिख सकते हैं। 250-300 अल्फाज पर मुश्तमिल मजमून निगारी का ये पोर्शन होगा जिसमें आपको मजमून के लिए बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे, जैसे बेरोज़गारी है, आलूदगी है, या एक संगीन मसला यानी आलूदगी एक संगीन मसला ऐसे लिखा हुआ होगा, ज़राए अबलाग और बढ़ती हुई आबादी के मसाइल और उनका हल, कौमी इत्तेहाद मुल्क की ज़रूरत, ग्लोबल वार्मिंग एक ख़तरा, दहशतगर्दी मुल्की सालमियत के लिए ख़तरा वगैरह। बहुत सारे टॉपिक्स लिखे हुए होंगे जिनमें से एक पर आपको 250 या 300 अल्फाज पर मुश्तमिल एक मजमून लिखना होगा और ये होगा 10 नंबर का। उसके बाद आपकी आएगी दरख्वास्त और खतूत निगारी यानी कि एप्लीकेशन और लेटर राइटिंग। इसमें कुछ भी हो सकता है, जैसे कि आप स्कूल में लिखते आ रहे हैं बहुत सारी दरख्वास्तें, और इसके अलावा कुछ शिकायतनामा जैसे होता है कि मोहल्ले में हम रह रहे हैं और बीमारी का जो है वो हो रहा है, ज़ोर हो रहा है इस वजह से कि वहाँ पर सफाई का इंतज़ाम नाकिस है, तो हम कुछ शिकायत लिख रहे हैं अपने वहाँ के मोहल्ले के ओहदेदार को। और दावतनामा जैसे कोई खुशी का मौका है, हम इनवाइट कर रहे हैं, तो वो दावतनामा होता है। इजाज़तनामा ये भी एक किस्म है मतलब ख़त की, कि हम स्कूल में जैसे कुछ करना चाह रहे हैं, कुछ प्रोग्राम में कोई हमने बात अपनी शुरू की है, क्लास हम कुछ करना चाह रही है तो उसके लिए हम अपनी प्रिंसिपल से इजाज़त मांग रहे हैं। इस तरह मतलब अलग अलग टॉपिक पर होते हैं। और ख़त जो होते हैं वो ज़ाती भी होते हैं और कारोबारी भी होते हैं। ज़ाती जो हम अपनी फैमिली को लिखते हैं और कारोबारी वो होते हैं जो हम किसी ऑफ़िस वगैरह में किसी ज़रूरत के तहत लिखते हैं। तो थोड़ा सा रिवाइज़ कर लेते हैं हम जो हमारी एप्लीकेशन वगैरह हैं वो कैसे लिखी जाएंगी। जैसे आपको लिखनी है फ़ीस माफ़ी के लिए दरख्वास्त, तो सबसे पहले ये हेडिंग लिखी जाएगी। उसके बाद दाएं हाथ की तरफ मोहतरम प्रिंसिपल साहब या साहिबा, या आप अपने स्कूल के हिसाब से देखें कि अगर आपकी वो हैं फ़ीमेल हैं तो साहिबा लिख दीजिए वरना फिर साहब लिख दीजिए। नीचे आप लिखें स्कूल का नाम, जैसे मिसाल के तौर पर यहाँ लिखा हुआ है अंजुमन इस्लाम हाई स्कूल, और आगे तारीख़ लिखी जाएगी 3 जुलाई 2026। नीचे शहर का नाम लिखा जाएगा और यहाँ थोड़ी सी जगह छोड़ के जहाँ हमने जगह का नाम लिखा है थोड़ा सा 1 उंगली के बराबर जगह छोड़ के आगे हम लिखेंगे जनाब आलिया या आली। इसमें भी आपको ये देखना है कि अगर प्रिंसिपल हैं तो लिखिए आली, और अगर प्रिंसिपल साहिबा हैं तो लिखना है जनाब आलिया। ये छोटी छोटी चेंजेस आपको खुद करनी है। आगे लिखना है अर्ज़ खिदमत, ये है कि उसके आगे जो भी आपका मौजू है कि आपके जो है वालिद की तनख्वाह अच्छी नहीं है और आपके भाई बहन भी स्कूल में पढ़ रहे हैं और वो सब के अखराजात नहीं उठा पा रहे हैं, जो भी आपने मतलब अपना तैयार किया है वो आप इसमें लिख सकते हैं कि आप मेरी फ़ीस माफ़ कर दीजिए और आपकी बहुत मेहरबानी होगी, और मैं एक मेहनती तालिब इल्म हूँ, इस जमात का हूँ और मैं अपनी पढ़ाई को जारी रखना चाहता हूँ। इसके बाद आखिर में आप लिखें आपसे गुजारिश है कि, इसमें आपको अपनी वो मेन वही बात लिखनी है जो एप्लीकेशन में होनी चाहिए, जिस वजह से आपने ये लिखी है कि फ़ीस माफ़ी के लिए लिखी गई है और मुझे आप शुक्रिया का मौका दें। आखिर में बाएं हाथ की तरफ यानी कि लेफ़्ट हैंड की तरफ आपको लिखना है, जैसे इंग्लिश में हम लिखते हैं ऐसे उर्दू में लिखना है। उसमें लिखते हैं हम योर ओबीडियंट
اس میں لکھنا ہے آپ کا فرمانبردار شاگرد، اور اگر آپ لڑکی ہیں تو لکھیے شاگردہ، نیچے لکھ لیجئے نام، کچھ بھی فرضی نام لکھ دیجئے، اصلی نام لکھنے کی ضرورت نہیں ہے، یا رول نمبر لکھ سکتے ہیں، آخر میں طالب علم جماعت دہم، یہ اس طرح لکھا جائے گا۔ یہ تو خالی ایک نمونہ ہے، اور آگے بھی دیکھ لیتے ہیں ہم۔ جیسے آپ کو اپنے والد کو جو ہے خط لکھنا ہے، یہ ہوتے ہیں ذاتی خط، یہ جو ہے نا پرسنل لیٹر، یہ ہم اپنی فیملی یا فرینڈس کو لکھتے ہیں جیسے، تو آپ نے سب سے پہلے لکھنا ہے رائٹ ہینڈ کی طرف محترم جناب والد صاحب، آگے آپ اپنی تاریخ لکھ لیجئے، اس کے نیچے لکھیے السلام علیکم، اور امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے، اور جو بھی 2-4 جملے آپ لکھ سکتے ہیں کہ میں بھی ٹھیک ہوں، ہاسٹل میں ہوں اور میری پڑھائی اچھی چل رہی ہے۔ اس کے بعد آپ کا جو بھی ریزن ہے، وجہ ہے خط لکھنے کی، کہ آپ کو پیسوں کی ضرورت ہے یا آپ کو کتابیں چاہیے یا جو بھی ہے، آپ کا عنوان آپ کے پیپر میں وہی آپ کو لکھنا ہے کہ آپ کی توجہ جو ہے اس طرف مبذول کرانا چاہتا ہوں کہ مجھے سالانہ امتحان کی فیس جمع کرنی ہے اور مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، تو جلد ہی مجھے پیسے بھیج دیجیے۔ اور آخر میں آپ لکھیں گھر میں سب کو سلام، چھوٹے بہن بھائیوں کو بہت بہت دعا پیار۔ اس کے بعد لاسٹ میں لیفٹ ہینڈ کی طرف لکھیے وسلام اور آپ کا بیٹا یا بیٹی، ٹھیک ہے، اس طرح آپ کا خط یہ ختم ہو جائے گا۔ آپ کو گھبرانا بالکل نہیں ہے، بس آپ کو پیٹرن یاد رکھنا ہے اپلیکیشن کا بھی اور خط کا بھی۔ اسی طرح اگر کوئی دعوت نامہ آتا ہے آپ کے پیپر میں، تو کسی کا بھی نام جناب شاکر کاظمی جیسے ہم نے لکھا ہے مثال کے طور پر، اور یہاں پہ ہم نے لکھ دیا 224 فیض باغ اور مراد آباد، نیچے لکھا محترم 23 مارچ کو میرے بھائی کے ختم قرآن کی دعوت، آگے آپ لکھ سکتے ہیں جہاں پر بھی ہو رہی ہے، یعنی ہمارے گھر پر ہونے والی ہے، اور یہ تقریب جو ہے بہت اچھی خوشی کا موقع ہے، ہم سب آپ کو جو ہے اس دعوت پر بلانا چاہ رہے ہیں۔ آپ سے التماس ہے کہ یہ مقررہ تاریخ پر آپ شرکت فرما کر دعاؤں سے نوازیں۔ جیسے کارڈ ہوتا ہے، انویٹیشن کارڈ ہوتا ہے یا میسیج ہوتا ہے، اس طرح یہ مختصر لکھا جائے گا، اور آخر میں لکھیے آپ کا خیر اندیش، آگے نام اور جگہ کا نام، ٹھیک ہے، یہ ہو جائے گا انویٹیشن۔ بس یہ مثال کے طور پر آپ کو 2-3 چیزیں ہم نے سمجھا دی ہیں۔ اس کے بعد آیا جائے گا آپ کا اس میں لکھا ہوا ہے کہ معاون درسی کتاب میں دیے گئے شعری اسباق کا خلاصہ، شعری اسباق کا خلاصہ، مرکزی خیال اور پیغام شاعر کے حالات زندگی وغیرہ میں سے، آپ کو مطلب جتنی بھی آپ کی کتاب میں ادیب ہیں، شاعر ہیں، ان کی بھی حالات زندگی آپ کو یاد کر لینے چاہیے تھوڑے تھوڑے سے، ٹھیک ہے، جو بھی آئیں گے تو تاکہ آپ لکھ سکیں جو بھی فیمس ہیں۔ اس میں درخواست کے بعد جو ہے آئیں گے آپ کے درسی کتاب میں دیے گئے نثری اسباق کا خلاصہ، ہم ابھی فی الحال گرامر کر لیتے ہیں، جس کے بعد آتا ہے ہمارا فعل اور فعل کی اقسام، ٹھیک ہے۔ فعل کیا ہوتا ہے؟ فعل جیسے انگلش میں ورب ہوتا ہے، جس میں کوئی کام ہو رہا ہوتا ہے، کام کا کرنا یا ہونا پایا جاتا ہے، اسے ہی ہم فعل کہتے ہیں۔ تو ہم آپ کو اس کی اقسام بتاتے ہیں، چلیں جلدی سے ہم اس کو ریوائز کر لیتے ہیں، ہم اس کو پڑھا بھی چکے ہیں آپ کو، لیکن ہم دوبارہ پڑھاتے ہیں تاکہ آپ کی ایگزام کی تیاری ہو جائے۔ اس میں فعل کی قسموں میں سب سے پہلے لکھیں گے فعل حال، جیسے آپ کا انگلش میں ہوتا ہے پریزنٹ ٹینس، جس فعل میں موجودہ زمانے میں کام کا کرنا یا ہونا پایا جائے اسے فعل حال کہتے ہیں، جیسے سعید آتا ہے، وہ کھڑا ہے وغیرہ۔ فعل ماضی، فعل ماضی میں کیا ہوتا ہے؟ پاسٹ ہوتا ہے، یہ پاسٹ ٹینس، جس فعل میں گزرے ہوئے زمانے کا ذکر ہو اسے فعل ماضی کہتے ہیں، جیسے عاقب نے خط لکھا تھا وغیرہ۔ زیادہ تر اس میں تھا، تھی، تھے وغیرہ آتا ہے، اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے۔ اور فعل مستقبل، یہ فیوچر ٹینس ہے، جس فعل میں مستقبل یا آنے والے زمانے کا ذکر ہو اسے فعل مستقبل کہتے ہیں، جیسے وہ کل آئے گا، وہ پرسوں میرٹھ جائے گا وغیرہ وغیرہ۔ اور فعل استمراری یا ماضی استمراری، یہ کنٹینیوس ہوتا ہے، جیسے پریزنٹ کنٹینیوس یا پاسٹ کنٹینیوس آپ پڑھتے ہیں گرامر میں، جس فعل سے کام کا لگاتار یعنی کنٹینیوس یا متواتر ہونا گزرے ہوئے زمانے میں پایا جائے اسے فعل استمراری کہتے ہیں، جیسے اٹھتا تھا، بیٹھتا تھا وغیرہ وغیرہ۔ اور فعل ابتدائی، جس فعل سے کسی کام کا شروع ہونا سمجھا جائے اسے ابتدائی کہتے ہیں، جیسے لگتا ہے وغیرہ۔ اور فعل ناقص، جو فعل کسی پر کوئی اثر نہ ڈالے بلکہ اثر کو ثابت کرے اسے فعل ناقص کہتے ہیں، جیسے اقبال بہت شریف ہے۔ اور فعل لازم، وہ فعل جو اپنے فاعل پر ختم ہوتا ہے اسے فعل لازم کہتے ہیں، جیسے رفیق نے کتاب پڑھی، میں نے خط لکھا وغیرہ۔ اور فعل متعدی، وہ فعل فاعل کے علاوہ مفعول کا محتاج ہو اسے فعل متعدی کہتے ہیں، جیسے رفیق نے کتاب پڑھی، میں نے خط لکھا وغیرہ۔
ये सब आप याद कर लीजिए, दोहरा लीजिए, ठीक है। आगे देखते हैं कि आपके पेपर में और क्या क्या आ सकता है। दोबारा से हम इस पे गौर कर लेते हैं, ठीक है। ये हमने कर लिया। उसके बाद आएगा आपका इल्म बयान और इल्म बदी, ठीक है। ये जो है ये काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है, ये भी हम चलें जल्दी से दोहरा लेते हैं बच्चों, ये मुश्किल है थोड़ा। ये सनाए होते हैं ना, वो इल्म है जिसमें महासिन कलाम यानी कलाम की खूबियों का जिक्र होता है। जैसे कि सबसे पहले है सनत तज़ाद, कलाम में ऐसे दो लफ्ज़ लाएं जिनमें से किसी एक के दो मायने हों, यानी जो मायने के लिहाज से एक दूसरे की ज़िद हो। तज़ाद हम कहते हैं ना, यानी उल्टा होना, ज़िद होना। तो एक मकसूद और दूसरा गैर मकसूद। जैसे ए अश्क डूब मर तेरी तासीर देख ली, उल्टी हंसी उड़ी मेरी चश्म पर आब की। नंबर 2 में है सनत मरातन नज़ीर, कलाम में ऐसे अल्फाज लाए जाएं जिसमें ज़िद के अलावा बाहम मुनासबत हो। जैसे देखता ताब फलक गर तेरे रुखसारों की, तो शब रोज़ महो महर को वारा करता। नंबर 3 में सनत हुस्न तालील, जिसमें किसी बात का सबब दूसरा हो मगर शायरी की ज़बान में कुछ और सबब बयान किया जा रहा हो। जैसे हो रहा है हाय मेरा मातम तशना लबी, रो रहा है खुद ब खुद शीशे से मिलकर जाम भी, इसी बाइस से दाया तुफल को अफ्यून देती है कि ता हो जाए लज़्ज़त आशनाए तलखी दौरा। सनत तलमी, वो कलाम जिसमें किसी क़िस्से या तारीख़ी वाक़े या किसी इल्मी इस्तिलाह की तरफ इशारा किया जाए। जैसे आगे शेर लिखा हुआ है, कावे कावे सख्त जानी हाय तन्हाई न पूछ, सुबह करना शाम का लाना है जुए शीर का, यानी जुए शीर लाना, ये इन्होंने उसकी तरफ इशारा किया है ना। अच्छा आगे है नंबर 5 सनत लफ़ो नशर, पहले चंद चीज़ों का जिक्र करने को लफ़ और इसके बाद हर एक की बाबत कुछ बयान करने को नशर कहते हैं। यानी पहले एक चीज़ का जिक्र करते हैं और बाद में उसके बारे में बताने को नशर कहते हैं। जैसे तेरे रुखसारो कदो चश्म के हैं आशिक जार, गुल जुदा सर जुदा नरगिस बीमार जुदा। सनत तजनीस, जिस सनत में दो या दो से ज़्यादा अल्फाज के तलफ़ुज़ या इमला में मुशाबहत हो लेकिन उनके मायनों में इख्तलाफ हो, यानी मायने अलग हों, उसे सनत तजनीस कहते हैं। जैसे ज़ौक़ के साथ कदा और ज़ौक़ से पीना भर के। नंबर 7 इस्तिआरा, इस्तिआरा इसके लुग़वी मायने मांग लेने के हैं। अगर किसी लफ्ज़ के मजाजी मायने मुराद हों और हकीकी मायनों में तशबीह का इलाका हो तो इसे इस्तिआरा कहते हैं। जैसे शमा से माशूक और परवानों से आशिक मुराद लें। नंबर 8 तशबीह, इसके लुग़वी मायने दो चीज़ों के किसी ख़ास बात में शरीक होने के हैं। इस्तिलाही मायनों में दो चीज़ें जो आपस में जुदा जुदा हों उनको किसी ख़ास वस्फ़ में मुशाबहत दी जाए, यानी सिमिलैरिटी बताई जाए और उनको इस वस्फ़ में शरीक किया जाए। जैसे चाँद सा चेहरा फूल सा रुखसार, है ना। इसमें जैसे आप वो शेर लिख सकते हैं, नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखड़ी ये गुलाब की सी है, तो इस तशबीह में वो शेर लिखा जा सकता है। ठीक है, चलें आगे देखते हैं आगे हमारा क्या आने वाला है। आगे हम लोगों को शायद मुहावरे करने हैं। आपके पेपर में कुछ मुहावरे आएंगे, उनका मायने भी लिखना होगा और इस्तेमाल भी करना होगा। तो 5 मुहावरे इस तरह के आएंगे। अब ये बहुत सारे लिखे हुए हैं, ये हम जल्दी पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं। तो पहला लिखा हुआ है नाक में दम करना, इसका मीनिंग है परेशान करना। रफ़ीक ने बेवजह मेरी नाक में दम कर दिया है। हाथ मलना पछताना, अगर मेहनत ना करोगे तो हाथ मलते रह जाओगे। बात का बतंगड़ बनाना, बात को बढ़ा चढ़ाकर पेश करना, तुम तो छोटी सी बात का बतंगड़ बना रहे हो। अच्छा आसमान पर उड़ना अकड़ कर चलना, आसमान पर उड़ना अच्छी बात नहीं, खुदा से हमेशा डरो। आँख का तारा होना बहुत प्यारा होना, आकिब सबकी आंखों का तारा है, मोहल्ले के सभी लोग उसे प्यार करते हैं। ये सारे जो हैं उसमें लिखे हुए हैं अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर से। परवान चढ़ना यानी तकमील को पहुंचना, एक दिन ऐसा आएगा जब इंशाअल्लाह उर्दू ज़बान परवान चढ़ेगी। बेड़ा पार होना काम पूरा होना, जो लोग मेहनत और लगन से काम करते हैं अल्लाह उनका बेड़ा पार करा देता है या कर देता है। ईद का चांद होना, मुद्दत के बाद दिखना, जब शकील अपने दोस्तों से मिला तो वो बोले तुम ईद का चांद हो गए हो।
دال نہ گلنا کام نہ بننا، صابر کے سامنے اس کی دال نہیں گلی، باتوں میں آ جانا دھوکے میں آ جانا، میں نہ جانے کیوں خادم کی باتوں میں آ گیا، وہ بڑا دھوکے باز ہے۔ ٹیڑھی کھیڑ ہونا یعنی مشکل کام ہونا، یہ کام تو اس کے لیے بہت ٹیڑھی کھیر ہے۔ بات بننا کامیاب ہونا، انٹر کے امتحان میں تو میری بات بن گئی۔ بے پر کی اڑانا جھوٹ بولنا، افضل بے پر کی باتیں اڑاتا ہے یعنی فضول باتیں کرنا۔ بیڑا اٹھانا ارادہ کرنا، میں ہی اس کام کا بیڑا اٹھاؤں گا۔ دل سے اترنا محبت کم ہونا، یہ موٹر سائیکل اب میرے دل سے اتر گئی ہے۔ پیر اکھڑنا یعنی ہمت ٹوٹنا، عراق کے ساتھ جنگ میں امریکہ کے پیر اکھڑ گئے۔ منہ پھیلانا ناراض ہونا، تم بات بات پر منہ پھیلاتے ہو کیوں؟ چراغ پا ہونا بہت زیادہ غصہ ہونا، ذرا سی بات پر وہ چراغ پا ہو گئے تھے۔ ہوا ہو جانا بھاگ جانا، پولیس کو دیکھ کر چور ہوا ہو گئے۔ رنگ فق ہو جانا پریشان ہونا، پیسے چوری ہو جانے پر شاکر کا رنگ فق ہو گیا۔ دانت تلے انگلی دبانا تعجب کرنا، ایورسٹ کی اونچائی دیکھ کر سبھی دانت تلے انگلی دباتے ہیں۔ دل پھٹ جانا نفرت ہونا، ان کی باتوں سے میرا دل پھٹ کر رہ گیا ہے۔ 9-2-11 ہونا بھاگ جانا، ملزم عدالت کے باہر سے 9-2-11 ہو گیا۔ آنکھ چرانا یعنی شرمانا، مہتاب ایک غلطی پر اپنی امی سے آنکھیں چرا رہی تھی۔ پاش پاش ہونا ٹکڑے ٹکڑے ہونا، اس کا دل ایسا دکھا کہ پاش پاش ہو گیا۔ باغ باغ ہونا خوش ہونا، آپ کی شیروانی دیکھ کر دل باغ باغ ہو گیا، یا پھر یہ بھی ہو سکتا ہے کہ امتحان میں میرے اچھے نمبر آئے اور رزلٹ دیکھ کر میرا دل باغ باغ ہو گیا۔ ناک میں دم کرنا پریشان کرنا، شفیق کے بیٹے نے اس کی ناک میں دم کر دیا ہے۔ پانی پانی ہونا شرمندہ ہونا، جھوٹ کی پول کھلنے پر وہ پانی پانی ہو گیا۔ آنکھوں میں رات کٹنا رات بھر جاگنا، فکر کی وجہ سے میری ساری رات آنکھوں میں کٹ گئی۔ مذاق اڑانا ہنسی اڑانا، آج کل بچے بڑوں کا مذاق اڑاتے ہیں۔ بانچھیں کھل جانا بہت خوش ہونا، ماسٹر صاحب سے انعام پا کر تو اس کی بانچھیں کھل گئیں۔ تارے گننا بے چین ہونا، وہ اپنے بیٹے کی یاد میں رات بھر تارے گنتا رہا۔ پتھر کی لکیر ہونا پختہ ہونا، اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر بات پتھر کی لکیر ہے۔ سبز باغ دکھانا دھوکہ دینا، انگریزوں نے ہندوستانیوں کو کتنے ہی سبز باغ دکھائے۔ لوہا ماننا یعنی کہ ہار ماننا، امریکہ نے صدام حسین کی جواں مردی کا لوہا مان لیا۔ بات رکھنا کہنا ماننا، میرے اندازے کے برعکس اس نے میری بات رکھ لی۔ گھی کے چراغ جلانا خوشیاں منانا، وہ خوشی میں گھی کے چراغ جلاتا ہے۔ پھونک پھونک کر قدم رکھنا یعنی احتیاط کرنا، بہت کیئرفل ہو جانا، سفر کے دوران تم پھونک پھونک کر قدم رکھنا۔ دانت کاٹی روٹی کھانا بہت محبت کرنا مطلب دونوں دوست دانت کاٹی روٹی کھاتے ہیں۔ چلیں آگے دیکھتے ہیں، آگے آپ کے کتنے محاورے ہیں، تھوڑے سے رہ گئے ہیں۔ یہ پاپڑ بیلنا سخت محنت کرنا، ہم اس مہنگائی کے زمانے میں زندگی گزارنے کے لیے پاپڑ بیلتے ہیں۔ ہاتھ ملنا پشیمان ہونا یعنی کہ پچھتانا، غلط کام کرنے کے بعد ہاتھ ملنے سے کیا فائدہ۔ بغلے جھانکنا شرمندہ ہونا، ماسٹر صاحب کی پٹائی کے بعد وہ بغلے جھانکنے لگا۔ پگڑی اچھالنا ذلیل کرنا، کسی کی پگڑی اچھالنا بری بات ہے۔ پیٹھ دکھانا بھاگ جانا، جنگ میں پیٹھ دکھانا بہادروں کا شیوا نہیں ہے۔ اور ضرب الامثال اور کہاوتیں بھی ہوتی ہیں، اس میں کیا ہوتا ہے کہ کچھ اچھی جیسے بول چال میں جو بولی جاتی ہیں، کسی بھی زبان کے ادب میں ضرب الامثال یا کہاوتوں کی بہت زیادہ اہمیت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اور ان کہاوتوں کا تعلق ہماری زندگی کے روزمرہ واقعات سے ہوتا ہے۔ کہاوت ایسے اقوال اور جملوں کو کہنا چاہیے جو کسی کتاب یا رسالے سے نہیں لیے جاتے، بلکہ عام آدمی انہیں برجستہ طور پر استعمال کرتے ہیں۔ کبھی بھی کوئی مطلب موقع ہوتا ہے، کوئی بات ہوتی ہے تو عام آدمی اسے فوراً بول لیتے ہیں، جیسے کہ لکھا ہوا ہے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہونا یعنی انصاف ہونا۔ جج صاحب نے ایسی سنوائی کی کہ دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو گیا۔
गेहूं के साथ घुन पिसना, बुरों के साथ अच्छों पर परेशानी आना। शरीफ का मामला ऐसा हुआ जैसे गेहूं के साथ घुन का पिसना। बाग, अच्छा, दिमाग अर्श पर होना, मेरा भी दिमाग अभी थोड़ा सा दिमाग अर्श पर होना यानी पछताना, अगर मेहनत ना करोगे तो ज़िंदगी भर पछताओगे। ये गलत लिखा हुआ है, ये होना चाहिए कि ज़्यादा गुरूर नहीं करना चाहिए और दिमाग अर्श पर नहीं होना चाहिए, है ना, ये सही रहेगा। दिमाग अर्श पे होने का मतलब ये होता है कि ज़्यादा बड़ा बनना अपना आप को, पछताना इसका मीनिंग सही नहीं है। अच्छा, जैसा देश वैसा भेस यानी वक्त और जगह के मुताबिक ख़ुद को बदल लेना। मैं तो कहता हूँ मेरी बात मान लो, जैसा देश वैसा भेस। दूर के ढोल सुहाने लगते हैं यानी चीज़ दूर से हमेशा अच्छी लगती है। बात तो यह है कि दूर के ढोल सुहाने लगते हैं। आ बैल मुझे मार यानी कि बेवजह मुसीबत अपने सर लेना। दो लड़कों के झगड़े में मुदाखलत करके शकील ने आ बैल मुझे मार के मिजदाक खुद झगड़ा मोल ले लिया, मतलब खुद झगड़े में इन्वॉल्व हो गया। आम के आम गुठलियों के दाम, दोहरा फ़ायदा है यानी कि डबल फ़ायदा। मस्जिद में पंखा लगवाने से लोगों को आराम मिलता है और हमें सवाब हो ना। आम के आम गुठलियों के दाम। एक तो कड़वा दूसरा नीम चढ़ा, बुरी फितरत के साथ बुरी सोहबत। अफजल पहले ही बुरी सोहबत इख्तियार कर चुका था, ऊपर से शराब पीने लगा यानी कड़वा भी और नीम चढ़ा। हवाई किले बनाना यानी बेकार बातें सोचना। इफ्तिखार हर वक्त हवा में किले बनाता रहता है यानी फजूल प्लानिंग करता रहता है। ठीक है, ये आपकी ज़रबुल इमसाल हो गई। अब हम देखते हैं और हमारा आगे क्या काम है। आप थके तो नहीं है और हिम्मत है आपकी पढ़ने की? चलें, कोई बात नहीं, हमें पेपर की तैयारी करनी है। सब एक्टिव होके बैठे हैं, अपनी आंखें अच्छी तरह खोल के और अक़ल के दरवाज़े खोल कर बैठे। इंशाल्लाह हम काफ़ी चीज़ें कर लेंगे ना। अभी आ गया रमूज़ व औक़ाफ़। ठीक है, रमूज़ व औक़ाफ़ क्या चीज़ें होती हैं? जैसे हम कोई भी तहरीर पढ़ते हैं, उसमें कुछ साइंस और सिंबल्स हमें लगे हुए नज़र आते हैं। शायद आपको याद भी हो, ये हमने पहले आपको पढ़ाया था किसी क्लास में। जैसे कि ख़त्मा है, ख़त्मा होता है कोई जुमला जब ख़त्म हो जाता है उसके आखिर में एक डॉट सा लगा हुआ होता है, जिसको इंग्लिश में हम फुल स्टॉप कहते हैं, तो वो होता है ख़त्मा। ठीक है, ख़त्मा यानी किसी जुमले के आखिर में बात कंप्लीट होने पर, मुकम्मल होने पर जो निशान लगा हुआ होता है, फुल स्टॉप होता है, उसे कहते हैं ख़त्मा। और सख्ता जो है, सख्ता जैसे कोई बात हम अभी कर रहे हैं, वो बात हमारी मुकम्मल नहीं हुई है और हम बीच में थोड़ी देर का वक्फ़ा करते हैं, तो वो कॉमा होता है। कॉमा इस तरीके से वो लगा हुआ होता है। या हम ज़्यादा चीज़ों के बारे में बोल रहे हैं, ज़्यादा लोगों की बात कर रहे हैं, तो उसके बीच में हम कॉमा लगाते हैं और अपनी बात को जारी रखते हैं। राब्ता जो होता है वो दो डॉट होते हैं, दो डॉट इस तरीके से, जैसे कि अगर हमने लिखा अस्सलाम वालेकुम लिखा, फिर डॉट डाले, फिर अपने दोस्त का नाम लिखा। हाँ, या फिर ये जैसे बना हुआ है ना, आपका ऊपर बना हुआ है मुहावरे, ज़रबुल इमसाल और कहावत के आगे बना हुआ है ये दो डॉट, यानी अभी आपकी बात चल रही है आगे, अभी आगे कुछ कहा जा रहा है, बात मुकम्मल नहीं हुई है। सवालिया, सवालिया तो ये बहुत आसान है, वो जो सवालिया निशान होता है, हम जब कोई सवाल पूछते हैं तो हम आखिर में ये निशान लगाते हैं। जैसे हम आपसे ये सवाल कर रहे हैं, कल आपका कौन सा पेपर है, आपकी उर्दू की तैयारी कैसी है, तो ये सवाल हो गया और सवालिया निशान आखिर में लगा दिया हमने। फिजाइया जो होता है, जब हम किसी जोश की बात करते हैं या अफसोस की या कोई इमोशंस के बारे में बात करते हैं, तो हम उसके आखिर में ये निशान लगाते हैं, एक्सक्लेमेशन मार्क है ना, इसे कहते हैं फिजाइया। और इसमें मतलब जैसे कि आप मिसाल में लिख सकते हैं कि अरे हम जीत गए, ओहो मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ, उर्दू सफ़र के साथ हमारी तैयारी खूब रही, तो उसके आखिर में हम ये निशान लगाएंगे, तो वो हो जाएगा फिजाइया। ठीक है, उसके बाद आते हैं शेरी इस्तिलाहात। जैसे आपके कोर्स में नसर भी है और नज़म भी है, पोइट्री का जो पोर्शन होता है उसमें जो है शेर होते हैं। तो शेरी इस्तिलाहात क्या क्या चीज़ें होती हैं? मिसरा क्या होता है? मिसरा, मिसरा होता है दो शेर जो होते, मतलब शेर जो होता है, एक शेर होता है जिसमें दो लाइनें होती हैं, उसकी जो एक लाइन होती है, सिर्फ एक लाइन, वो मिसरा होती है। मिसाल के तौर पे जैसे आपने कहा कि लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शमा की
صورت خدایا میری. تو ہاں یہ جیسے یہ ایک شعر لکھا ہوا ہے تو اس میں جو پہلی یا دوسری لائن ایک لائن اگر لکھی جائے گی تو وہ مصرع ہوگا. ٹھیک ہے، سمجھ آ گیا آپ کو؟ کوئی بھی ایک لائن کسی شعر کی اگر لکھی یا بولی جائے تو وہ مصرع ہوتی ہے. شعر تو ہے وہ 2 لائنوں والی جو لائن ہوگی، اور نظم کے انداز میں لکھی جائے گی تو وہ شعر ہوگی. جیسے کہ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، زندگی یوں ہی تمام ہوتی ہے. کوئی سا بھی شعر جو آپ کو یاد ہو آپ لکھ سکتے ہیں کہ شعر میں 2 لائنیں ہوتی ہیں. اور بن جو ہوتا ہے، بن میں کافی سارے شعر ہو سکتے ہیں، کافی ساری لائنیں ہو سکتی ہیں. جیسے کسی نظم میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ کافی ساری لائنیں ہوتی ہیں، وہ ہم پڑھتے ہیں پھر اس کے بعد ہم آگے اس پہ جاتے ہیں تو وہ جو ہے بن ہوتا ہے. 4 لائنیں بھی ہو سکتی ہیں. اور قافیہ ہوتا ہے رائمنگ ورڈ جو ہوتا ہے وہ قافیہ ہوتا ہے. جیسے کہ کسی شعر میں ایک جیسے لفظ ہوتے ہیں جن کی آواز بھی سیم ہوتی ہے اور لکھے بھی جاتے ہیں. جیسے کہ ہے غلط گر گمان میں کچھ ہے، تجھ سوا بھی جہان میں کچھ ہے. تو گمان اور جہان جو ہیں یہ قافیہ لفظ ہیں، رائمنگ لفظ ہیں. ٹھیک ہے. اور ردیف ہوتا ہے جو لفظ ریپیٹ ہو رہا ہوتا ہے، جو ہم بار بار دہرا رہے ہوتے ہیں، جو بار بار ہمیں نظم میں یا غزل میں لکھا ہوا نظر آ رہا ہوتا ہے. جیسے کچھ ہے وہ ہم نے بولا تو یہ جو لفظ بار بار آ رہا ہے وہ ردیف ہوتا ہے. ٹھیک ہے، سمجھ آ گیا آپ کو؟ قافیہ جو ہے وہ رائمنگ ورڈ ہوتا ہے، اور ردیف ہوتا ہے کسی نظم میں جو ریپیٹ ہو رہا ہوتا ہے، وہ لفظ قافیہ نہیں ہوتا، وہ ردیف ہوتا ہے. اور مقطع، مطلع اور حسن مطلب میں آپ کو بتاتی ہوں کہ یہ جو ہے کیا کیا چیزیں ہوتی ہیں. جیسے جب غزل لکھتے ہیں شاعر تو اس میں کوئی بھی ٹاپک ہوتا ہے، کوئی بھی بات وہ لے کر لکھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں سب سے پہلا جو شعر ہوتا ہے ان کا، وہ پہلا شعر جو ہوتا ہے اسے مطلع کہتے ہیں. غزل کا پہلا شعر مطلع کہلاتا ہے. ٹھیک ہے. اور اسی طرح جو آخری ہوتا ہے اس کو مقطع کہتے ہیں، جس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں. سمجھ آ گیا آپ کو کہ مطلع جو ہے پہلا شعر ہوتا ہے اور مقطع آخری شعر ہوتا ہے جس میں غزل کا وہ شاعر اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں. اور اسی طرح مطلعوں کی تعداد بھی مقرر نہیں ہے. مطلع کے فوراً بعد آنے والے شعر کو حسن مطلع کہتے ہیں. یعنی سیکنڈ والا جو ہوگا نا، پہلا شعر جو ہے وہ مطلع ہوگا غزل کا، اور دوسرا شعر جو ہوگا وہ حسن مطلع ہوگا. ٹھیک ہے. اور جو آخری ہوگا لاسٹ والا وہ مقطع ہوگا، اور اس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتے ہیں. تخلص جو ہوتا ہے ان کا ایک مختصر سا نام ہوتا ہے جس سے پہچان ہوتی ہے کہ یہ ان کا شعر ہے. مثال کے طور پر کعبے کس منہ سے جاؤ گے غالب، شرم تم کو مگر نہیں آتی، اس میں انہوں نے اپنا نام جو ہے تخلص اس میں مقطع میں استعمال کیا ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد آ جاتا ہے آپ کا لٹریچر میں. آپ کا جو ہے درسی کتاب میں دیے گئے سوالات کے مختصر جواب لکھوائے جائیں گے، اور جو ہے اسی طرح شعر کے حصے میں سے بھی آپ کے سوال آئیں گے، اور وہ آپ کو سارا کچھ پڑھایا جا چکا ہے، ویڈیوز بھی آپ کے سامنے، اس سے آپ اچھی سی تیاری کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے یہ آئیں گی آپ کی اصناف ہوتی ہیں نا، اصناف افسانہ، سوانح، غزل، نظم، ڈرامہ، آپ بیتی. ان میں بھی کسی ایک پر نوٹ لکھنے کے لیے آئے گا، تو آپ یہ کچھ جو ہے وہ حصہ نثر کی ہیں جیسے افسانہ ہے، سوانح اور ڈرامہ، آپ بیتی وغیرہ، اور غزل اور نظم جو ہیں وہ شعری حصے میں سے ہیں. جیسے آپ کے لیے یہ آئے گا پیپر میں افسانہ کیا ہوتا ہے، تو آپ لکھ سکتے ہیں کہ افسانہ اس کہانی کو کہتے ہیں جس میں زندگی کی سچائیوں کا بیان ہوتا ہے. اور نقادوں نے افسانے کی مختلف تعریفیں بیان کی ہیں. ایک نقاد کا کہنا ہے کہ افسانہ ایک ایسی نثری تخلیق ہے جو ایک ہی نشست میں پڑھی جا سکے. مطلب آپ بیٹھیں اگر پڑھنے کے لیے تو اس کو ایک ہی بار میں پڑھ لیں. تو آپ اس کا جو ہے تھوڑا تھوڑا سا پڑھ لیجئے افسانے کے بارے میں کیا کیا لکھا ہوا ہے، اور کہ بہت سارے لوگ جنہوں نے افسانے لکھے ہیں، اہم افسانہ نگاروں کے نام جیسے یہ ہے پریم چند ہے، علی عباس حسینی، سعادت حسن منٹو، عصمت چغتائی وغیرہ، یہ کچھ نام بھی آپ لکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے. سوانح میں کسی ایک شخص کی زندگی کے واقعات اور حالات یا شخصیت کے مختلف پہلوؤں کا بیان کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے. یہ آپ کو تھوڑا سا میں نے بتا دیا، باقی آپ پڑھ لیجئے. اور کچھ لوگ کے نام ہیں، کچھ شخصیتوں کے نام ہیں، جیسے کہ یہ لکھا ہوا ہے نا، حیات سعدی، شیخ سعدی، یادگار غالب،
اور اس کے علاوہ شبلی نعمانی نے سیرت النبی اور سیرت النعمان اور یہ ساری سوانی کتابیں لکھی ہیں، ٹھیک ہے، یہ سب آپ ضرور پڑھ لیجیے گا۔ اور آپ کا جو ہے سب لوگوں کو بتائیں، اپنے فرینڈس وغیرہ کو، آپ کا ایک شیئر کرنا، لائک کرنا اور کمنٹ کرنا ہمارے لیے بہت ہی زیادہ ہمیں سپورٹ کرتا ہے، موٹیویٹ کرتا ہے، اس لیے اپنے فرینڈس کو بھی بتائیے تاکہ وہ یہ ویڈیو ضرور دیکھیں۔ آگے آ گیا ہے ڈرامہ۔ ڈرامہ جو ہے یونانی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی ہیں کرنا یا کر کے دکھانا۔ ادب میں یہ ایک ایسی صنف ہے جس میں کرداروں، مکالموں اور مناظر کے ذریعے کسی کہانی کو پیش کیا جاتا ہے۔ قدیم ہندوستان میں سنسکرت کا کاویہ بھی اس کی روایت بہت مضبوط تھی اور اس کو ناٹیہ کہا جاتا تھا، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ یہ پڑھ سکتے ہیں کہ زیادہ ڈرامے کس کے مشہور ہیں اور کن کن کے نام مطلب اس میں آتے ہیں نا، یہ لاسٹ کی جو چیزیں ہیں یہ تھوڑی سی پڑھ لیجیے گا۔ اس کے بعد آ جاتا ہے ہمارا غزل۔ غزل آپ کے یہ سارے جو آئیں گے ان میں سے آپ کو ایک دو کا جو ہے اچھی طرح سے یاد کر لینا چاہیے۔ غزل جو ہے عام طور پر شعر کی وہ صنف مراد لی جاتی ہے جس میں عورتوں سے، محبوب سے باتیں کی گئی ہوں۔ گویا کہ بنیادی طور پر غزل کی شاعری عشقیہ شاعری ہے اور عاشقانہ مضامین اور غنائیت غزل کی خاص پہچان ہے، لیکن آہستہ آہستہ غزل میں دوسرے مضامین بھی داخل ہوتے گئے۔ اب آج کل جو ہے غزلیں ایسی کہی جاتی ہیں جن میں کچھ بھی بات، جیسے کہ کرنٹ افیئر ہوتے ہیں یا کچھ بھی بات کہی جا سکتی ہے، یعنی کوئی بھی موضوع ہو سکتا ہے۔ اور غزل کا پہلا شعر جو ہوتا ہے اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مطلع کہلاتا ہے۔ پہلا جو شعر ہوتا ہے مطلع کہلاتا ہے۔ غزل میں ایک سے زیادہ بھی مطلع ہو سکتے ہیں کیونکہ اس میں دونوں مصرے جو ہیں وہ ہم قافیہ ہوتے ہیں۔ غزل بغیر مطلع کی بھی ہو سکتی ہے۔ اسی طرح آپ کچھ شعر وغیرہ لکھ سکتے ہیں، اور غزل کا سب سے اچھا جو شعر ہوتا ہے اسے کہا جاتا ہے بیت الغزل، ٹھیک ہے، یا شاہ بیت کہا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ غزل کا جو وہ ہوتا ہے مطلع، مقطع اور وہ سب، اس کے بارے میں آپ تھوڑا تھوڑا لکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ آگے آ جاتی ہے نظم۔ نظم کے معنی ہے انتظام، ترتیب یا آرائش۔ عام اور وسیع مفہوم میں یہ لفظ نثر کے مد مقابل کے طور پر استعمال ہوتا ہے۔ جیسے ایک نثر ہوتا ہے پروز اور ایک ہوتا ہے پوئٹری۔ اس سے مراد پوری شاعری ہوتی ہے۔ اس میں وہ تمام اصناف اور اسالیب شامل ہوتے ہیں جو حیت کے اعتبار سے نثر نہیں ہیں۔ اصطلاحی معنوں میں غزل کے علاوہ تمام اصناف میں کی جانے والی شاعری کو نظم کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس میں آپ لکھ سکتے ہیں کہ بہت سارے شاعروں نے اچھی اچھی نظمیں لکھی ہیں، اور نظم کی قسمیں ہوتی ہیں، جیسے سب سے پہلے ایک پابند نظم، خالی نام بھی لکھ سکتے ہیں، ان کی تفصیل لکھنا اتنا ضروری نہیں ہے۔ نظم معرہ، آزاد نظم اور نثری نظم، جیسے یہ لکھ دیں کہ علامہ اقبال کی نظمیں جو انہوں نے بچوں کے لیے لکھی ہیں، ٹھیک ہے۔ ان میں سے کوئی سا بھی جو ہے آ سکتا ہے، آپ ایک دو جو ہے اچھی طرح یاد کر کے جائیں، اور یہ سوال ضرور آتا ہے، ٹھیک ہے۔ کافی ساری چیزیں آپ کی کلیئر ہو گئی ہوں گی۔ یہ گرامر کا کام تو مکمل ہو گیا ہے، لیکن سفر ہمارا چلتا رہے گا آپ کے ساتھ 11ویں میں بھی اور 12ویں میں بھی۔ پھر ملیں گے اگلے ویڈیو میں صرف اور صرف اردو سفر پر۔